میں ابو بکر کی بات کر رہا تھا. ابو بکر پہلا جس نے سب سے پہلے کلمہ پڑھا, ابو بکر. جب سب سے پہلا صحابی کہلایا, ابو بکر. جس نے سب سے پہلے مومن ہونے کا اعزاز پایا, بولتے رہو گے تو بات بنے گی, ابو بکر. جو ہجرت میں سب سے پہلے ساتھ چلا, ابو بکر ہے. جس نے سب سے پہلے اسلام کی تاریخ میں کعبے میں خطبہ دیا, ابو بکر ہے. جس نے 40,000 دینار آقا کے قدموں پہ سب سے پہلے رکھے, ابو بکر ہے. جس نے بلال کو آزاد کرایا, ابو بکر ہے. جس نے عامر بن مغیرہ کو آزاد کرایا, ابو بکر ہے. نبوت چل کے جس کے دروازے پہ گئی ہے, ابو بکر ہے. آقا کو جس نے اپنے کندھے پہ اٹھایا ہے, ابو بکر ہے. جو غار میں سب سے پہلے داخل ہوا ہے, ابو بکر ہے. جو غار میں سب سے پہلے باہر آیا ہے, ابو بکر ہے. جسے قرآن نے شان اسنین کہا ہے, ابو بکر ہے. جسے قرآن نے والذی جاء بالصدق کہا ہے, ابو بکر ہے. جسے قرآن نے اذ یقول لصاحبہ کہا ہے, ابو بکر ہے. جسے قرآن نے والذی جاء بالصدق کہا ہے, ابو بکر ہے. جسے قرآن نے اولئک المتقون کہا ہے, ابو بکر ہے. جس نے آقا کے کندھے پہ اٹھایا ہے, ابو بکر ہے. جس نے آقا کو اپنی گود میں سلایا ہے, ابو بکر ہے. جس نے سانپ کا ڈسنا برداشت کیا ہے, ابو بکر ہے. جس نے آقا کو نہیں جگایا ہے, ابو بکر ہے. جس نے جس کی ایڑی پہ آقا نے اپنا لعاب لگایا ہے, ابو بکر ہے. جو ام مابت کی جھونپڑی پہ پہلے پہنچا ہے, ابو بکر ہے. جو کبا کے مقام پہ پہلے پہنچا ہے, ابو بکر ہے. جس نے کبا کے مقام پہ پہنچ کر آقا پر چادر تان دی ہے, ابو بکر ہے. جو کبا کے مقام پر آقا پر صاحبان بن کے کھڑا ہو گیا ہے, ابو بکر ہے. جس نے کبا کی پہلی اینٹ رکھی ہے, ابو بکر ہے. جس نے ریاض الجنہ کا ٹکڑا خرید کے دیا ہے, ابو بکر ہے. جس نے مسجد نبوی کی پہلی اینٹ رکھی ہے, ابو بکر ہے. جو بدر کے میدان میں پہلے آیا ہے, ابو بکر ہے. جو بدر کے میدان میں خیمے کے اندر آقا کو سجدے کی حالت میں گلے لگاتا ہے, ابو بکر ہے. جس نے صلح حدیبیہ کا مشورہ دیا, ابو بکر ہے. جس نے عثمان بن عفان کو روانہ کروایا ہے, ابو بکر ہے. جس نے ٹاٹ کا لباس پہنا ہے, ابو بکر ہے. جو فتح مکہ میں ساتھ آیا ہے, ابو بکر ہے. جو غزوہ خندق میں ساتھ کھڑا رہا ہے, ابو بکر ہے. جس نے نبی کی زندگی میں نمازیں پڑھائی ہیں, ابو بکر ہے. آقا نے جسے اپنے مسلح کا وارث بنایا ہے, ابو بکر ہے. نبی کی وفات کے بعد جس نے امت کے ایمان کو سنبھالا ہے, ابو بکر ہے. جس نے مسکرین زکات کا خاتمہ کیا ہے, ابو بکر ہے. جس نے مسلم کذاب کا خاتمہ کیا ہے, ابو بکر ہے. نبی کے بعد روزے میں پہلے سونے والا, ابو بکر ہے. نبی کے بعد روزے سے پہلے اٹھنے والا, ابو بکر ہے. جنت کے 8 دروازے جسے اپنی طرف پکاریں گے, ابو بکر ہے. اللہ کے غصے کو ٹھنڈا کرنے کے لیے آقا جس کا نامہ اعمال پیش کریں گے, ابو بکر ہے. آدم سے عیسیٰ تک تمام امتیں باہر ہوں گی, جو سب سے پہلے جنت میں جائے گا, ابو بکر. کون ابو بکر؟ کون ابو بکر؟ توجہ ہے. پہلا بولو بولو, پہلا ابو بکر, پہلا. سارے محبت سے بولو, پہلا مومن, وہ پہلا مددگار اور پہلا صحابی. نبی نے جسے ہر قدم پر دعا دی, وہ افضل بشر بعد از انبیاء ہے. وہ جانے صداقت, وہ جانے وفا ہے. فرشتے اسی کی اداؤں پہ عاشق, اسی کی نمازوں دعاؤں پہ عاشق. نبیوں سے کم تھا. میرا یہ جملہ شاید آپ نہ سمجھو, لیکن وہ بڑا وہ پہلا مددگار, پہلا صحابی. نبی نے جسے ہر قدم پر دعا دی, وہ افضل بشر بعد از انبیاء ہے. وہ جانے صداقت, وہ جانے وفا ہے. فرشتے اسی کی اداؤں پہ عاشق, اسی کی نمازوں دعاؤں پہ عاشق. نبیوں سے کم تر, نبیوں سے کم تر, اماموں سے اعلی. نبیوں سے کم تر. نبی کون؟ نبیوں سے کم تر, اماموں سے اعلی. محمد سے ہر دم وفا کرنے والا. بشر کی شرافت کا معیار ٹھہرا, صداقت کا اونچا وہ مینار ٹھہرا. وہ چلتا ہوا ایک باب حرم تھا, وہ سارے کا سارا تھا قرآن جیسا. خدا کے تھا ایک ایک فرمان جیسا. خدا اس پہ راضی ہوا, وہ خدا پر. کہیں قدسی آمین اس کی دعا پر. وہی شان یسنین کا ہے مخاطب, اسی کے لیے ہیں بڑے سب مراتب. جھکاتا تھا نظریں عمر اس کے آگے, کھڑا ہو کے شام سحر اس کے آگے. وہ کتنا بڑا ہے خدا جانتا ہے, وہ کیسے بنا ہے خدا جانتا ہے.
تھکتے نہیں گئے؟ تھک گئے تو مجھے بتانا، میں بیٹھ کے بیان کر لوں گا.